چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد کا کہنا ہے اسٹیبلشمنٹ عدلیہ میں مداخلت کر رہی ہے، عدلیہ کو مداخلت کا سامنا آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کرنا ہے، کسی قربانی سے دیکھ نہیں کرنا، عدلیہ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت سے جان چھڑوانے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کا خاتمہ جلد ہوگا، عدلیہ میں مداخلت میں مختلف ادارے ملوث ہیں، ہمیں خطوط آتے ہیں، دھمکیاں دی جاتی ہیں، ہم نے فیصلہ جرات اور دلیری سے کرنا ہے۔ جوڈیشری میں انٹرفیئرنس کی جا رہی ہے جس پہ مختلف ادارے نام لینا مناسب ہے، ملوث ہے۔ یہ مسئلہ اس ملک کو بدقسمتی ہے کہ مولوی تمیز الدین کے کیس سے شروع ہوا اور آج تک یہ جاری و ساری ہے، لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ ہماری جوڈیشری بغیر کسی ڈر خوف اور لالچ کے اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہے۔ نہ آپ نے ان لوگوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ان کو فیس کرنا، ان کی کسی بلیک میلنگ کا شکار نہیں ہونا۔ مجھے پورا یقین ہے یہ جو اسٹیبلشمنٹ کی انٹرفیئرنس ہے جوڈیشری کی، ایک بہت جلد اس کا اختتام ہوگا۔ اس ملک کو مارشل لا کی لعنت سے جان آپ نے چھڑوایا، اور آج ہم سول گورنمنٹ کے سمراٹ سے، چاہے وہ جیسی بھی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جی ابھی بھی وہ اس طرح کی آزاد گورنمنٹ ہے، نہیں ہے، میں اس پہ تبصرہ نہیں کرتا، لیکن کم از کم مارشل لا کے اس لعنت سے آپ کو آزادی ملی۔